چیف جسٹس گلزار احمد کا ریمارکس میں کہنا ہے کہ ملک بھر میں بلدیاتی اختیارات کا سنگین مسئلہ ہے، آرٹیکل 40A کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، بلدیاتی اختیارات کا رونا صرف اسلام آباد کا ہی نہیں پورے ملک کا ہے۔ سپریم کورٹ اسلام آباد میں ماحولیاتی آلودگی کیس کی سماعت میں چیئرمین سی ڈی اے عامر احمد علی کی عدالت کو بریفنگ، کہا کشمیر ہائی وے کو بنانے جا رہے ہیں تاہم فنڈز کی کمی کا سامنا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ سی ڈی اے کا اپنے ملازمین پر کوئی کنٹرول نہیں، چیئرمین سے زیادہ کلرک طاقتور ہے۔ چیئرمین سی ڈی اے نے کہا کہ جن کا تبادلہ کرتا ہوں وہ حکم امتناع لے کر آتے ہیں، کرپٹ ملازمین اور افسران کے کیسز ایف آئی اے کو بھجوا رہا ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا آج تمام تبادلوں پر جاری حکم امتناع ختم کر دیں گے۔